میرا نام احمد رضا اتاری میرا تعلق تنزانیہ سے ہے پانی دیکھنا پانی مزیہ سے دریا وغیرہ ہوتا ہے اس کے اندر آدمی اپنے آپ کو دیکھتا ہے کہ وہ تیر رہا ہے تو اس کی تعبیر کیا ہو سکتی ہے براہ کرم اس کا جواب عطا فرما دیں پانی اگر صاف ہے اجلا ہے گندا نہیں ہے تو ایک تو یہ بہتری کی علامت ہوتی ہے دوسرا اس میں سے اگر تیرتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھتا ہے دوسرے کنارے پر پہنچ رہا ہے یا تیرتے ہوئے درست طور پر وہاں سے جا رہا ہے تو یہ مراد کے پورا ہونے تمنا کے پورا ہونے ڈیزائر کے پورا ہونے کی علامت ہوتی ہے تو صحیح طور پر تیرتے ہوئے دوسرے کنارے پر جاتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھنا یہ تعبیر کے اعتبار سے کامیابی کی علامت